أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق، ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل، إنه كان منصورا. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده، وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا. وأوفوا الكيل إذا كلتم وزنوا بالقسطاس المستقيم، ذلك خير وأحسن تأويلا. صدق الله العظيم. جب زلزلہ آئے تو اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگو اور کثرت سے استغفر اللہ پڑھو. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب اللہ تعالیٰ اپنے بندوں سے استغفار چاہتا ہے تو زمین کو ہلا دیتا ہے. الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین، اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ولا تقتلوا النفس التي حرم الله الا بالحق ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل انه كان منصورا. صدق الله العظيم. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وبارك وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من اهلي، امين يا رب العالمين. ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پروگرام بصیرت القرآن میں خوش آمدید. الحمدللہ آج پروگرام نمبر 482 آپ کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں. انشاءاللہ آج ہم مطالعہ کریں گے سورہ بنی اسرائیل آیات 33-35 کا. انہی آیات کی تلاوت کے ذریعے الحمدللہ قاضی سلمان صاحب نے حسب معمول پروگرام کا باقاعدہ آغاز فرما دیا ہے، اور روزانہ کی طرح آج بھی ہمارے ساتھ ہمارے نوجوان ساتھی اسٹوڈیوز میں موجود ہیں، اپنی عصری تعلیم کراچی کے مختلف تعلیمی اداروں میں حاصل کر رہے ہیں اور ہمارے پروگرام بصیرت القرآن میں باقاعدہ شریک ہو رہے ہیں. آئیے ان کو بھی خوش آمدید کہتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خیریت سے بیٹا آپ لوگ؟ الحمدللہ. کچھ سیکھنے کو مل رہا ہے؟ بہت کچھ. پکی بات ہے؟ بالکل. کسی نے آپ کا ایگزام لیں گے انشاءاللہ؟ ہاں لے لیں. بالکل ٹھیک ہے جی. جی ناظرین کرام، ایگزام تو ویسے ہلکا پھلکا ہوتا ہے لیکن وہ آخر میں ایک سوال کی صورت میں، لیکن کبھی ان سے ہم ایک اور انداز سے کچھ سمری وغیرہ معلوم کر لیں گے پچھلے دروس کی انشاءاللہ. سب سے پہلے ہماری اور آپ کی ترغیب اور تشویق و یاد دہانی کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک مبارک قول پیش خدمت ہے. آئیے قرآن سیکھیں. فرمان نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، دو افراد قابل رشک ہیں، ایک وہ جسے اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کی دولت عطا فرمائی اور وہ دن رات اس کے ساتھ مشغول رہتا ہو. بخاری شریف کی حدیث ہے. دو افراد، ان پر رشک کیا جا سکتا ہے. ایک ہوتا ہے حسد، وہ تو ہے جلنا، حرام ہے وہ تو. رشک کیا ہوتا ہے؟ کسی کے پاس کوئی شے ہے، بہت اچھی بات ہے اس کے پاس بھی رہے مجھے بھی مل جائے، لیکن یہ بھی دو باتوں پر جائز ہے. ایک حدیث میں ذکر آتا ہے کہ جس کو اللہ نے مال دیا اور دن رات اللہ کی راہ میں خرچ کرتا ہو، اور دوسرا جس کو اللہ نے قرآن کی دولت دی اور دن رات اسی میں مشغول رہتا ہو. تمہیں کوئی ایسا نظر آئے تو تمہاری بھی تمنا ہو، تم رش کرو کہ کاش میں بھی ایسا ہی بن جاؤں. اللہ تعالی ہمیں قرآن حکیم سے مزید ہمارے تعلق کو مضبوط کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین. ناظرین کرام، اس کے بعد پروگرام کی ترتیب کے مطابق آگے بڑھتے ہیں اور زیر مطالعہ آیات کا ترجمہ آپ کے سامنے رکھتے ہیں. سورہ بنی اسرائیل آیات 33-35 کا ترجمہ پیش خدمت ہے. ارشاد ہوا، اور قتل نہ کرو اس جان کو جسے محترم ٹھہرایا ہے اللہ نے مگر حق کے ساتھ، اور جس کو قتل کیا گیا مظلومی کی حالت میں تو ہم نے دیا ہے اس کے وارث کو اختیار، پس وہ زیادتی نہ کرے قاتل کی جان لینے میں، یقیناً اس کی مدد کی گئی ہے. اور مت قریب جاؤ یتیم کے مال کے مگر اس طریقے سے جو بہت اچھا ہو، یہاں تک کہ وہ پہنچ جائے اپنی سمجھ کی عمر کو، اور
پورا کرو عہد کو، بے شک عہد کے بارے میں سوال ہوگا، اور پورا کرو ناپ کو جب بھی تم ناپو، اور تولو سیدھی ڈنڈی کے ساتھ، یقیناً وہ بہتر ہے اور انجام کے اعتبار سے اچھا ہے۔ ناظرین کرام، یہ ترجمہ سورہ بنی اسرائیل کی آیات 33-35 کا۔ اس کے بعد چلتے ہیں ربط آیات کی طرف۔ ربط آیات کیا ہوتا ہے بھائی؟ جی آیات کا، پہلے کی آیات کا بھامی تعلق۔ ماشاءاللہ، بالکل صحیح۔ چلتے ہیں، سمجھتے ہیں ربط آیات کو۔ پہلی بات، گزشتہ آیت میں حرمت آبرو کے ضمن میں زنا کے قریب بھی جانے کی ممانعت تھی۔ حرمت آبرو، عزت کی، آبرو کی حفاظت، اور اس کی حفاظت کے لیے زنا سے روکا گیا۔ پچھلے پروگرام میں آپ لوگ ہمارے ساتھ تھے، یہ تو پچھلی بات ہو گئی تھی۔ اب کیا ہے؟ اب حرمت جان کے حوالے سے نہ قتل کرنے کی ممانعت کا ذکر ہے۔ انسانی جان کی حفاظت مقصد ہے ہماری شریعت کا، تو انسانی جان کی حفاظت کی خاطر قتل ناحق سے منع کیا گیا ہے۔ بیٹا بات سمجھ آ رہی؟ آبرو کی حفاظت کے لیے زنا سے روکا گیا، اور جان کی حفاظت سے حفاظت کے لیے قتل سے روکا گیا۔ تفصیل آگے بیان کریں گے انشاءاللہ۔ ناظرین کرام، اس کے بعد تعارف کی طرف چلتے ہیں۔ جو باتیں تفصیل سے تشریح میں آگے بیان ہوتی ہیں، ان کا ایک خاکہ یا آؤٹ لائن پہلے پیش کی جاتی ہے۔ تعارف کے حوالے سے آج بھی تین باتیں۔ پہلی بات، ملاحظہ فرمائیے گا اسکرین پر، قاتل کو بدلے میں قتل کرتے ہوئے زیادتی نہ کی جائے۔ بدلے میں قتل تو کیا جائے گا قاتل کو، مگر زیادتی کی اجازت نہیں ہے۔ تفصیل آگے آئے گی۔ اگلا نقطہ تعارف کے ذیل میں ہے، یتیم کے مال میں بیجا تصرف نہ کیا جائے۔ تصرف کہتے ہیں استعمال کرنے کو، ٹھیک ہے؟ تو یتیم کے مال میں بیجا استعمال کرنے سے منع کیا گیا۔ اس سے کیا مراد ہے، وہ ذکر آگے کریں گے انشاءاللہ تعالی۔ اور آخری بات تعارف کے ذیل میں ہے، ناپ تول میں انصاف کرنا دنیا و آخرت میں انجام کے اعتبار سے بہتر ہے۔ یہ تفصیل بھی آگے ناپ تول کے حوالے سے بیان کریں گے۔ ناظرین کرام، اس کے بعد چلتے ہیں تجزیے کی طرف۔ ہر آیت میں کیا ٹاپک یا موضوع زیر گفتگو آتا ہے، اس کو ہم سمجھتے ہیں تجزیے میں۔ سورہ بنی اسرائیل کی آیات 33-35 کا تجزیہ۔ سب سے پہلے آیت نمبر 33، قتل ناحق کی ممانعت۔ آپ کے ذہن میں ایک بات آ رہی ہوگی، ناحق قتل منع ہے، تو کیا حق قتل ہو سکتا ہے؟ ہو سکتا ہے، وہ ہم بتائیں گے آگے چل کر انشاءاللہ، لیکن ناحق ناحق ابھی پڑھ رہے ہیں آپ کے سامنے، ٹھیک ہے؟ قتل ناحق کی ممانعت، حق کے ساتھ قتل ہو سکتا ہے، اس کا کیا مطلب ہے؟ تشریح میں آگے بیان کریں گے۔ پھر اگلی آیت، آیت نمبر 34، یتیم کے مال کی حفاظت کا حکم۔ اور پھر آیت نمبر 35، ناپ تول میں کمی نہ کرنے کا حکم۔ اور معاشرتی ہدایات کا بیان جاری ہے۔ آیت نمبر 23 سے شروع ہوا تھا سلسلہ، ماں باپ کے حقوق کا بیان تھا، اور تیسرا اور چوتھا رکوع سورہ بنی اسرائیل کا، اس میں بڑی اہم معاشرتی ہدایات آئی ہیں، ابھی بھی وہ مطالعہ ہمارا چل رہا ہے۔ ناظرین کرام، الحمدللہ زیر مطالعہ آیات کا ترجمہ، ربط آیات، تعارف و تجزیہ کا بیان مکمل ہوا۔ اب وقت ان آیات کی تشریح کا۔ سب سے پہلے مطالعہ کرتے ہیں سورہ بنی اسرائیل آیت نمبر 33 کا۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن حکیم میں اس مقام پر ارشاد فرمایا، وَلَا تَقْتُلُوا النَّفْسَ الَّتِي حَرَّمَ اللَّهُ إِلَّا بِالْحَقِّ وَمَنْ قُتِلَ مَظْلُومًا فَقَدْ جَعَلْنَا لِوَلِيِّهِ سُلْطَانًا فَلَا يُسْرِفْ فِي الْقَتْلِ إِنَّهُ كَانَ مَنْصُورًا۔ ترجمہ، اور قتل نہ کرو اس جان کو جسے محترم ٹھہرایا ہے اللہ نے مگر حق کے ساتھ، اور جس کو قتل کیا گیا مظلومی کی حالت میں، تو ہم نے دیا ہے اس کے وارث کو اختیار، پس وہ زیادتی نہ کرے قاتل کی جان لینے میں، یقیناً اس کی مدد کی گئی ہے۔ یہ ترجمہ ہے ناظرین کرام سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 33 کا۔ چلتے ہیں تشریح کی طرف، ایک اور اہم معاشرتی ہدایت آ رہی ہے۔ پہلا نقطہ ملاحظہ فرمائیے گا تشریح میں اسکرین پر، کسی بھی جان کو ناحق قتل نہ کیا جائے سوائے حق کے۔ ناحق قتل کرنا منع ہے، چاہے وہ مسلمان کی جان ہو یا کافر کی جان۔ اور عرض کروں، کسی جانور کو بھی ناحق مارنے کی اجازت نہیں ہے۔ یہ ہمارا پیارا دین، ہاں حق کے ساتھ گنجائش۔ اب اس کی وضاحت کر دیتے ہیں، ٹھیک ہے؟ آگے چلتے ہیں، لکھا ہے، حق سے مراد وہ چند صورتیں ہیں جن میں انسانی جان کے قتل کو جائز قرار دیا گیا ہے۔ مثلا قاتل کا قصاص میں قتل، ایک شخص نے قتل کیا دوسرے کو ناحق، اور اب اس کو بھی قتل کیا جائے گا قصاص میں، بدلے میں، جرم ثابت ہوگا پھر سزا دی جائے گی۔ تو قاتل کو قتل کیا جائے گا، بدلے میں مراد قصاص میں، قصاص کا لفظ قرآن نے عطا کیا ہے۔ اسی طرح دوسری مثال، مرتد کی سزا، یعنی جو دین سے پھر جائے، ہمارے دین میں اس کی سزا قتل ہے۔ اس کی تفصیل ہے، جرم کا ثابت ہونا اور اس کا اڑا رہنا، وہ مباحث اپنی جگہ، ہم تو بات کر رہے ہیں سزا کی۔ مرتد اپوسٹیٹ کو کہتے ہیں انگلش کے اندر، کلیئر؟ جو دین سے پھر جائے اس کی سزا اسلام میں کیا ہے؟ قتل۔ شادی شدہ زانی کی رجم کی سزا وغیرہ، شادی شدہ مرد یا عورت زنا کرے
تو اس کی سزا رجم کی ہے، سٹوننگ ٹو ڈیتھ، پتھر مار مار کر اس کو قتل کیا جائے گا۔ ہاں، ان تمام صورتوں میں جرم کا ثابت ہونا یہ پہلا مرحلہ ہے، اور پھر اسلامی ریاست ہوگی تو اس کے تحت اس کی سزا کا نفاذ ہو۔ یہ عمومی تعلیم ہے ہمارے دین کی۔ بات اب سمجھ میں آ گئی؟ کچھ مقامات ہیں جہاں شریعت نے کسی کی جان لینے کی اجازت دی ہے، تو ایسے کو کہا جائے گا یہ حق کے ساتھ قتل ہے، ورنہ ناحق قتل کرنا کسی بھی جان کو اسلام نے اس سے منع فرمایا ہے۔ ناظرین کرام، اگلا نقطہ اس آیت کی تشریح میں پیش خدمت ہے۔ قتل کیے جانے والے کے ورثاء کو قصاص کا حق دیا گیا ہے۔ یہ خاص تعلق سے، ایک شخص نے دوسرے کو قتل کر دیا تو قاتل کی سزا کیا ہے؟ قصاص۔ لفظ قصاص آ رہا ہے، اس میں دو پہلو ہیں، چاہیں تو مقتول کے وارث معاف کر دیں اور وہ خوبہا لے لیں۔ کیا لے لیں؟ خوبہا۔ خوبہا کا مطلب ہے کہ اس کی جان کی کوئی قیمت، جو بھی آپ کہہ لیجئے، وہ اسلام نے مقرر کی ہے 100 اونٹوں کی رقم کے برابر۔ 100 اونٹوں کی رقم کے برابر رقم لاکھوں میں بنے گی، تو وہ خوبہا لے لیں۔ کون؟ مقتول، یعنی قتل ہونے والے کے ورثاء، اور اس قاتل کو معاف کر دیں، اور چاہیں تو معاف نہ کریں بلکہ اس کی سزا کے نفاذ کا وقت کے حکمرانوں سے کیا کریں؟ تقاضا کریں۔ تو قاتل کو قتل کیا جائے گا قصاص میں، اور چاہیں تو اس کے مقتول کے وارث خوبہا لے کر معاف کر سکتے ہیں۔ بات واضح ہو رہی ہے بیٹا؟ ٹھیک ہے۔ ناظرین کرام، آپ کو یاد ہوگا یہ مباحث ہم نے سورۃ البقرہ میں تفصیلا سمجھے ہیں، بہت پہلے کی بات ہے۔ کسی بھی طریقے سے اس حق یا اختیار کا ناجائز استعمال کرنے کی ممانعت، یعنی حق تو دیا ہے مقتول کے ورثاء کو، چاہے تو قاتل کی سزا کا تقاضا کریں، چاہے تو قاتل کو معاف کر دیں۔ قصاص بدلے کو کہتے ہیں، بدلے میں وہ سزا بھی دلوا سکتے ہیں یا تو معاف بھی کر سکتے ہیں۔ اختیار کس کو ہے؟ ورثاء کو۔ اسلام نے یہ اجازت کس کو دی ہے؟ مقتول کے وارثوں کو دی ہے۔ ٹھیک ہے بیٹا؟ آگے لکھا ہے کہ لیکن یہ اپنے اختیار کو غلط استعمال نہ کرے۔ مثلا آگے ہم نے ایک مثال دی ہے، تڑپا کر یا جلا کر مارنا وغیرہ، یہ زمانے جاہلیت میں ہوتا تھا، لوگ خود ہی بدلہ لیا کرتے تھے۔ تو قاتل نے قتل تو کر دیا، مگر اب مقتول کے ورثاء اس کو تڑپا تڑپا کر ماریں، یا جلا کر ہلاک کریں، یا اس کی لاش کے ٹکڑے ٹکڑے کرنا شروع کر دیں، یہ کیا ہے؟ زیادتی۔ تو ورثاء کو حق تو دیا گیا ہے، مگر زیادتی کرنے سے منع کیا گیا ہے۔ اور آخری نقطہ اس آیت کی تشریح میں ہے، مقتول کے ورثاء کی مدد کرنا اسلامی ریاست کی ذمہ داری ہے، یہ وقت کے حکمرانوں کی ذمہ داری ہے۔ قصاص کے قانون پر عمل درآمد کرائیں، مجرمین کو سزا دیں، اور مقتول کے ورثاء کو جو حق دیا گیا قصاص کے حوالے سے، اسلامی ریاست کی ذمہ داری کہ وہ اس حق کے نفاذ کی کوشش کرے اور اس حکم پر عمل درآمد کرائے۔ اللہ تعالی ہمیں اور ہمارے ذمہ داروں کو، ہمارے حکمرانوں کو ہدایت دے، اور شریعت کے نفاذ کے اور شریعت کے احکامات پر عمل درآمد کی توفیق عطا فرمائے۔ ناظرین کرام، اگلی دو آیات کا مطالعہ آپ کے سامنے رکھیں گے، تاہم ایک وقفہ آپ کے ہمارے درمیان آیا چاہتا ہے، آپ سے ملاقات ہوتی ہے اس وقفے کے بعد۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ اے خدا، تو نے مجھے سب کچھ دیا، ہے یہ میری زندگی تیری عطا، کیسے کہہ دوں کہ تو میرا نہیں، ہے لقب تیرا تو رب العالمین، اپنے دل کی بات میں کس سے کہوں، اور تیرا ہو کے دور کیوں تجھ سے رہوں، اور سامنے کیوں گھر کے، اپنے دل کی بات میں کس سے کہوں، اور تیرا ہو کے دور کیوں تجھ سے رہوں، اور سامنے کیوں گھر کے، پھیلاؤں ہاتھ ہر مانگتی ہے تجھ سے ساری کائنات۔ حضور، نہ ہو آپ سے پیار ممکن نہیں، خطا ایسی سرکار ممکن نہیں، اگر وہ بلائیں تو آؤں گا میں، بنے دھرم دیوار ممکن نہیں۔ سبا ان کو پہنچا دے میرا سلام، سبا ان کو پہنچا دے میرا سلام، اگر ان کا دیدار ممکن نہیں، عقیدت ہے اتنی کہ الفاظ میں عقیدت کا اظہار ممکن نہیں۔ اور نظر رحمت دو جہاں کے بغیر سدھر جائے سنسار ممکن نہیں۔ حضور، حضور سبھی کو مال و زر دے دے، سبھی کو مال و زر دے دے، ہر ایک نعمت عطا کر دے، سبھی کو مال و زر دے دے، ہر ایک نعمت عطا کر دے، میرے مالک مجھے احساس کی دولت عطا کر دے، میں ہر خواہش ہر ایک ارمان کو قربان کر دوں گا، جو تو مجھ کو فقط کردار کی عظمت عطا کر دے، میرے لغزشوں پہ نظر نہ کر مجھے رحمتوں سے نواز دے، میرے لغزشوں پہ نظر نہ کر مجھے رحمتوں سے نواز دے،
بڑا ہوگا مجھ پہ تیرا کرم، تم محبتوں سے نواز دے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین کرام، پروگرام بصیرت القرآن میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اور وقفے سے پہلے آیت نمبر 33 کا مطالعہ میں مکمل کیا تھا، اگلی آیت کا مطالعہ شروع کرتے ہیں. سورہ بنی اسرائیل آیت نمبر 34، اللہ تعالیٰ نے اس مقام پر قرآن حکیم ارشاد فرمایا، وَلَا تَقْرَبُوا مَالَ الْيَتِيمِ إِلَّا بِالَّتِي هِيَ أَحْسَنُ حَتَّى يَبْلُغَ أَشُدَّهُ وَأَوْفُوا بِالْعَهْدِ إِنَّ الْعَهْدَ كَانَ مَسْئُولًا. ترجمہ کرتے ہیں، ارشاد ہوا، اور مت قریب جاؤ یتیم کے مال کے مگر اس طریقے سے جو بہت اچھا ہو، یہاں تک کہ وہ پہنچ جائے اپنی سمجھ کی عمر کو، اور پورا کرو عہد کو، بے شک عہد کے بارے میں سوال ہوگا. ناظرین کرام، یہ ترجمہ ہے سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 34 کا. تشریح کی طرف چلتے ہیں، دو باتیں آ رہی ہیں. پہلی بات کی وضاحت کرتے ہیں، آپ اسکرین پر ملاحظہ فرمائیے گا. پہلا نقطہ، یتیم کے مال کی حفاظت کا حکم. یتیموں کے حوالے سے اسلام نے بہت ساری ہدایات دی. سورہ بنی اسرائیل میں آ رہی ہے ایک ہدایت، سورہ نساء میں بہت ساری ہدایات ہیں، چند ہدایات سورہ انعام و سورۃ البقرہ میں بھی. یہاں خاص کیا ہدایت ہے، وہ اگلا نقطہ ہمارے آپ کے سامنے ہے. یتیم کے شعور کی عمر کو پہنچنے تک اس کے مال کو اس طریقے سے استعمال کیا جائے جس میں اس کا فائدہ ہو. ایک شخص کا انتقال ہو گیا، اس کے بچے یتیم ہو گئے، تو ہو سکتا ہے بچوں کے چچا ہوں، ماموں ہوں، یا کوئی اور ہو، رشتہ دار وغیرہ، جن کی سرپرستی میں وہ بچے آ گئے جو کہ یتیم بچے ہیں. اب اس سرپرست کو کیا کہا جا رہا ہے، ان کا مال تمہارے اختیار میں آ گیا تو ایسے استعمال کرنا جس سے ان کا فائدہ ہو، اور جب تک وہ شعور کی عمر کو نہ پہنچے تم ان کے مال کو اپنے قبضے میں رکھو اور انہی کے حق میں بہتر طریقے پر استعمال کرو. جب وہ شعور کی عمر کو پہنچے، اس سے بلوغت کی عمر بھی مراد لی گئی ہے، اور یہ بھی کہ بچے کو یا بچی کو معاملہ سمجھ میں آنا شروع ہو جائے، اس کو روپے پیسے کی اہمیت کا اندازہ ہو جائے، کچھ خرید و فروغ کا بھی اس کو تھوڑا بہت اندازہ ہو جائے کہ وہ خیال رکھ سکتا ہے. ایسی سمجھ بوجھ کی عمر کو پہنچ جائے تو پھر اس کا مال اس کے حوالے کر دینے کی تلقین ہے. بات واضح ہو رہی؟ یہاں ایک ہدایت آئی، بہتر طریقے پر اس کے مال کو استعمال کرنا، اور وہ ایسا ہو کہ جو اس کے حق میں مفید ہو. اور کب تک؟ جب تک کہ وہ سمجھ بوجھ کی عمر کو نہ پہنچ جائے. اور جب سمجھ بوجھ کی عمر کو پہنچ جائے تو یہ پچھلی صورتوں میں بات آ چکی، پھر مال اس کے حوالے کر دیا جائے. بالکل صحیح. دوسری ہدایت عہد کے بارے میں اس آیت میں آئی ہے. لکھا ہے، عہد سے وہ میثاق مراد ہے جو اللہ اور بندے کے درمیان ہے، اور وہ عہد بھی جو انسان آپس میں ایک دوسرے سے کرتے ہیں. میثاق بھی معاہدے کو کہتے ہیں، بڑے بڑے مضبوط معاہدے کو میثاق کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ میثاق. ٹھیک ہے. اور سب سے بڑا معاہدہ تو اللہ سے کیا ہے؟ لا الہ الا اللہ، اللہ کو معبود ماننے کا، اور محمد رسول اللہ، اللہ کے نبی علیہ السلام کو اللہ کا رسول ماننے کا. اور اللہ کی عبادت کیسے ہوگی؟ جیسے اللہ کے رسول نے بتائی صلی اللہ علیہ وسلم. یہ تو پوری زندگی کا میثاق ہو گیا. اور ایک معاہدہ جو ہم ایک دوسرے سے کرتے ہیں، جاب کا ایگریمنٹ ہوتا ہے نا، بزنس کا ایگریمنٹ ہوتا ہے، دو اداروں کا ایگریمنٹ ہوتا ہے، دو گورنمنٹس کا ایگریمنٹ ہوتا ہے، ان سارے معاہدوں کی پاسداری کا حکم دیا جا رہا ہے. اور کیا بتایا گیا؟ آگے لکھا ہے، عہد کو پورا کرنے کی تلقین، عہد کو توڑنے کی صورت میں باس پرس کی تنبیہ. باس پرس کا مطلب سوال ہونا، ٹھیک ہے. اور تنبیہ کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ اللہ کی طرف سے وارننگ دی جا رہی ہے کہ تمہیں کل پوچھا جائے گا. یہ تو ہم لوگ ہیں نا جو ہمارے معاشرے میں جملے کہتے ہیں اور سنتے ہیں کہ وہ وعدہ ہی کیا جو وفا ہو جائے. ہاں یاد ہے نا، وہ وعدہ ہی کیا جو وفا ہو جائے، وہ قرض ہی کیا جو ادا ہو جائے، اور وہ کام ہی کیا جو وقت پر ہو جائے. ہے نا، وہ کام ہی کیا جو وقت پر ہو جائے. انا للہ و انا الیہ راجعون. قرآن بتا رہے کہ عہد کے بارے میں قیامت کے دن سوال ہوگا. اللہ تعالی ہمیں ہمارے وعدوں کی پاسداری کی توفیق عطا فرمائے. منافقین کی علامت پتہ ہے کیا ہے؟ منافق جب بھی وعدہ کرتا ہے اس کو توڑ دیتا ہے. یہ ہے بخاری مسلم کی روایت، اور بیہقی شریف کی روایت میں لا دین لمن لا عہد لہ، اس کا کوئی دین نہیں جو وعدے کو پورا نہیں کرتا. اللہ ہمیں معاف رکھے، آمین، اور ہمیں ہمارے وعدوں کی تکمیل کی توفیق عطا فرمائے. ناظرین کرام، اس کے بعد آج کے مطالعے کے اعتبار سے آخری آیت ہے سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 35. ارشاد ہوا قرآن حکیم میں، وَأَوْفُوا الْكَيْلَ إِذَا كِلْتُمْ وَزِنُوا بِالْقِسْطَاسِ الْمُسْتَقِيمِ ذَلِكَ خَيْرٌ وَأَحْسَنُ تَأْوِيلًا. ترجمہ کرتے ہیں، ارشاد ہوا، اور پورا کرو ناپ کو جب بھی تم ناپو، اور تولو سیدھی ڈنڈی کے ساتھ، یقیناً وہ بہتر ہے اور انجام کے اعتبار سے اچھا ہے. یہ ترجمہ ہے سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 35 کا. تشریح کی طرف چلتے ہیں، پہلی بات اسکرین پر ملاحظہ فرمائیے گا. لکھا ہے، ناپ تول میں کسی قسم کی کمی کرنے کی ممانعت. اچھا، پتہ ہے کون سی قوم تباہ ہوئی تھی ناپ تول کی کمی کی وجہ سے؟ شعیب علیہ السلام کی قوم.
قرآن حکیم میں بار بار اس قوم کا ذکر آتا ہے، اس قوم نے ناپ تول میں کمی کا رویہ اختیار کیا تھا، یہ قوم مٹائی گئی تھی، برباد اور ہلاک کی گئی تھی۔ یہاں بتایا جا رہا ہے کسی بھی قسم کی ناپ تول کی کمی نہ کرنا۔ آگے لکھا ہے کسی چیز کا لین دین بدریہ وزن ہو تو صحیح ترازو کے ساتھ پورا وزن کیا جائے۔ پہلے تو وہ ترازو کی ڈنڈی ہوتی تھی نا، وہ ہینڈل والی جس میں دو پلڑے ہوتے تھے، اب کیا ہے، اب تو الیکٹرانک اسکیلز ہیں، مٹھائی بھی لینے جاتے ہیں تو وہاں بھی الیکٹرانک اسکیل لگا ہوا ہے، تو مراد یہی ہے۔ ٹھیک ہے، اسی طرح ہم نے گھروں میں بجلی کے میٹر لگا رکھے ہیں اور کبھی الیکٹریشین آ کر کہتا ہے کتنی ایمانداری کرنی ہے اتنا سیٹ کر دیتا ہوں میں، سمجھ آ رہی بات، گڑبڑ کرتے ہیں ہے نا، بجلی پوری لینا چاہتے ہیں لیکن صحیح ادا نہیں کرنا چاہتے، اور دوسری طرح بجلی والے بھی ہیں، بل پورا پورا لیتے ہیں لیکن بجلی ٹائم پر نہیں دیتے، وہ بھی گڑبڑ کر رہے ہیں، وہ بھی غلط کر رہے ہیں، اور ہم میں سے کوئی غلط کر رہے تو وہ بھی غلط کر رہا ہے۔ تو ناپ تول کی کمی صرف ترازو کی ڈنڈی کی نہیں ہوتی، بلکہ آج جتنے بھی ویٹ اینڈ میجرمنٹ کے آلات ہیں، چاہے وہ پیٹرول پمپ پر لگا ہوا میٹر ہو، وہ سی این جی پمپ پر لگا ہوا میٹر ہو، وغیرہ وغیرہ، جتنی بھی میجرمنٹ کے ذریعے چیزیں دی جا رہی ہیں ناپ کر یا تول کر، ان سب میں کمی کرنے سے منع کیا گیا۔ اور پوری قوم کون سی مٹائی گئی تھی؟ شعیب علیہ السلام کی قوم۔ اور ناظرین کرام، یہ گفتگو کئی مرتبہ آ چکی، تفصیل میں نہیں جا رہا، کہ ناپ تول کی کمی صرف ان چیزوں میں نہیں، یہ حقوق و فرائض میں بھی ہوتی ہے، ہے نا، استاد کہتا ہے کہ جناب بچے میری رسپیکٹ نہیں کرتے، بچے کہتے ہیں کہ جناب یہ ہمیں شفقت نہیں دیتے، دونوں لڑ رہے ہیں ایک دوسرے سے، ہے نا، شوہر کہتا ہے کہ بیوی میری وہ نہیں کر رہی خدمت، بیوی کہتی شوہر میری حفاظت نہیں کر رہا، میری کفالت نہیں کر رہا، روتے رہتے ہیں، دونوں معاملات میں گڑبڑ نہیں ہونی چاہیے، یعنی حق مانگتے تو ہم پورا پورا ہیں لیکن دینے کو تیار نہیں ہوتے، یہ بھی تو ڈنڈی ہے، حق پورا پورا لینا چاہتے لیکن فرض ادا نہیں کرے، تو یہ بھی کیا ناپ تول کی کمی میں شمار ہوگا۔ آخری بات ملاحظہ فرمائیے گا، اسکرین پر اس آیت کی تشریح میں لکھا ہے ناپ تول پورا کرنا دنیا میں انجام کے اعتبار سے اور آخرت میں اجر و ثواب کے لحاظ سے بہتر ہے۔ ناپ تول کا معاملہ پورا رکھو گے، اللہ کہتے ہیں دنیا میں بہتری ہوگی اور آخرت میں تو اچھا اجر تمہیں ملے گا ہی ملے گا۔ آدمی کیا سوچتا ہے کہ میں یہ تھوڑا سا بچا لوں، یہ جو تھوڑی سی ڈنڈی مار رہا ہے نا، یہ بہت بڑی گڑبڑ ہے۔ قرآن میں سورہ مطففین آخری پارے میں ویل للمطففین الذین اذا اکتالوا علی الناس یستوفون واذا کالہم او وزنہم یخسرون، تباہی ہے، ہلاکت ہے کمی کرنے والوں کے لیے، جب لوگوں سے لیتے ہیں تو پورا پورا لیتے ہیں، اور جب ناپ کر اور تول کر دینے کی باری آتی ہے تو ڈنڈی مار جاتے ہیں اس کے اندر، نہیں یہ ڈنڈی نہ مارو بلکہ جھکتا ہوا دو۔ حدیث میں کیا ہے، جھکتا ہوا دو، تھوڑا سا زیادہ دو، اللہ اس میں کیا دے گا، تمہیں برکت عطا فرمائے گا۔ ناظرین کرام، یہ کر کے بھی دیکھنے والی بات ہے، آج لوگ سمجھتے ہیں کہ ہم بچا رہے ہیں حالانکہ ان دا لانگ رن وہ اپنا نقصان کر رہے ہیں، اور جو جھکتا ہوا دے رہا ہے، تول میں زیادہ دے رہا ہے، بظاہر لگ رہا ہے میں نے زیادہ دے دیا، مگر مخلوق خدا کی وہ خدمت ہو رہی ہے، اور اللہ غیور ذات ہے، اللہ دنیا میں بھی لوٹاتا ہے، عطا فرماتا ہے، جس کو ہم برکت کہتے ہیں۔ الحمدللہ، آج کی زیر مطالعہ آیات کا بیان ہوا مکمل، وقت ہے سوالات کا، چلتے ہیں ہمارے ساتھیوں کی جانب اور ان سے دریافت کرتے ہیں آج وہ ہم سے کیا معلوم کرنا چاہتے ہیں۔ جی بیٹا عبدالوارث صاحب کا سوال، ہمارے معاشرے میں آج کل قتل و غارت، قتل اور غارت عام ہے، یہ میرا سب مینس قانونی دائرے میں ہماری سربراہ حکومت جو ہے عدالتیں ہیں وہ سزا دیں گی قاتل کو، بٹ اگر وہ کوئی ایکشن نہ لیں، کوئی سزا نہ دیں قاتل کو، تو شریعت کے حساب سے کیا حکم ہے اس بارے میں؟ ماشاء اللہ، بہت اچھا سوال ہے۔ قتل و غارت گری بہت عام ہے، پھر ڈاکو بھی ہیں، چور بھی ہیں، لوٹ مار کرنے والے بھی ہیں، وغیرہ وغیرہ، یہ بہت سارے جرائم ہو رہے ہوتے ہیں، اور ہم دیکھتے ہیں کہ جب ان پر سزا کے نفاذ کی بات آتی ہے تو ایسا ہوتا ہوا نظر نہیں آتا، نتیجہ کیا ہے، لوگوں کی جان مال عزت آبرو محفوظ نہیں ہے۔ لیکن کیا ایک عام آدمی کو قانون ہاتھ میں لینے کی اجازت ہے؟ ہم کہیں گے ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ عام آدمی کا قانون ہاتھ میں لے گا، مثلا اس نے اپنے والد کے قاتل کو قتل کر ڈالا، تو اب جو قتل ہوا وہ اس کا بھائی اس کو قتل کر ڈالے گا، پھر اس کا بیٹا اٹھے گا اس کو قتل کر ڈالے گا، یہ تو کبھی سلسلہ ختم ہی نہیں ہوگا۔ تو ہم کہیں گے عام حالات میں تو اصول یہی ہے کہ میں، آپ اور عام آدمی قانون کو ہاتھ میں نہ لے، بلکہ جن کے ہاتھ میں اختیار ہے ان سے تقاضا مطالبہ کرے۔ اگر وہ یہ نہیں کرتے تو بیٹا یاد رکھیے گا کہ اللہ نے آخرت بنائی ہے نا، تو اللہ ایسے مجرموں کو تو وہاں نہیں چھوڑیں گے، اور وہاں کی سزا دنیا کی سزا سے بہت زیادہ بڑی ہے، ہم نے برداشت کرنا ہوگا، پھر صبر کرنا ہوگا۔ ہاں ہم یہ ضرور کوشش کریں کہ اپنی بات کو پھیلائیں، اپنی بات کو پہنچائیں کہ بھائی یہ زمین اللہ کی، اس پر اللہ کا حکم نافذ ہونا چاہیے، اور وہ لوگ کے جو صاحب اختیار ہوں ان تک بھی بات پہنچنی چاہیے کہ آپ نافذ کرو قانون کو، آپ نافذ کرو شریعت کو۔ تو جو ذمہ دار اور صاحب اختیار لوگ ہیں ان کو چاہیے کہ قانون کا نفاذ کریں تاکہ لوگوں کی جان مال عزت آبرو محفوظ رہ سکے۔ ٹھیک ہے بیٹا، جی بیٹا رمیز آپ کا سوال کیا ہے؟
میرا سوال یہ ہے کہ اسلام نے یتیموں کی بہت ساری ہدایت عطا فرمائی ہیں, تو چند مختصر سے بتا دیجیے. چند مختصر سی بتا دیں. اپنے ایگزامس میں نوٹ تو نہیں لکھنا آپ نے چھوٹا سا یتیموں کے بارے میں. ہاں, جیسے کہ میں نے اس کی حدیث سورۃ البقرہ میں, سورہ انعام میں, سورہ نساء میں, اور یہاں سورہ بنی اسرائیل میں بھی یتیموں کے حوالے سے ہدایات عطا کی گئیں. کبھی قرآن یہ کہتا ہے کہ ان کے تو مال کے قریب بھی نہ جانا, یہاں جیسے فرمایا, مگر عمدہ طریقے پر. کبھی قرآن کہتا ہے سورہ نساء میں کہ یتیموں کے بارے میں اللہ سے ڈرتے رہنا. کبھی قرآن کہتا ہے سورہ نساء میں جو لوگ یتیموں کا مال ہڑپ کر رہے ہیں وہ اپنے پیٹ میں جہنم کے انگارے بھر رہے ہیں. حدیث میں ذکر آتا ہے کہ مسلمانوں کے گھروں میں سے بہترین گھر وہ ہے جہاں کسی یتیم کے ساتھ اچھا سلوک ہوتا ہے, اور مسلمانوں کے گھروں میں سے بدترین گھر وہ ہے جہاں کسی یتیم کے ساتھ برا سلوک ہوتا ہے. اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, مشہور حدیث آپ کو یاد آ جائے گی, آپ نے فرمایا کہ میں یعنی نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور یتیم کی کفالت کرنے والا یوں اس طرح ساتھ ہوں گے. اور پھر اللہ کے نبی علیہ السلام نے اپنے مبارک ہاتھوں کی دو انگلیاں جمع کر کے دکھائیں کہ میں اور یتیم کی کفالت کرنے والا اس طرح جنت میں ساتھ ہوں گے. تو ایک تو ہے باقاعدہ کسی یتیم کو سرپرستی میں لے لینا, ایک ایک اگر ہمارے علم میں ہو تو کچھ نہ کچھ ان کی خدمت کرنے کی کوشش کی جائے, تو انشاءاللہ ہمیں بھی اس کا اجر و ثواب ملے گا. ایک دفعہ کسی صاحب نے کہا اللہ کے نبی علیہ السلام میرا دل بڑا سخت ہو گیا, اور آج بھی دل بڑے سخت ہو گئے, لوگوں کے پاس اللہ کو یاد کرنے کے لیے ٹائم نہیں ہے نا, تو دل سخت ہو گیا میرا. تو عرض کی تو اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا, تم کسی یتیم کے سر پر ہاتھ پھیرو, اللہ تمہارے دل کو نرمی عطا فرما دیں گے. ٹھیک ہے جی بیٹا سلمان, آپ کا سوال. میرا سوال یہ ہے کہ پردے کا ذکر فرمایا تھا, تو آج کل کی بعض عورتیں پردے نہیں کرتی, بہانے بناتی ہیں, تو اس کے بارے میں قرآن پاک نے کیا فرمایا کہ اگر پردہ نہیں کرتی تو اس کے بارے میں بتا دیں, تھوڑی وضاحت کر دیں. ٹھیک ہے, غالباً آپ کا سوال ہمارے پچھلے پروگرام سے متعلق ہے جس میں زنا کے راستوں پر بھی پابندی کا ذکر تھا, اور اسی کے ذیل میں پردے اور دیگر احکامات کا بیان آیا تھا. جہاں تک یہ تعلق ہے کہ بہت سی خواتین پردہ نہیں کرتی اور بہانے بناتی ہیں, تو ان سے ہم گزارش کریں گے دو باتیں الگ الگ ہیں. ایک ہے کہ ایک حکم تو ہے, اس کو مانو بھائی, اور یہ اعتراف کر لو کہ ہم سے غلطی ہو رہی ہے, تو کبھی نہ کبھی اصلاح کا موقع رہے گا. اور ایک ہے بہانے بنانا اور سرے سے پردے کے احکامات کی نفی کر دینا, یہ ہے خطرناک مسئلہ کہ اس میں کبھی پھر امکان نہیں ہو سکتا اصلاح کے حوالے سے. ٹھیک ہے, تو ہماری جتنی بہنیں بیٹیاں ہیں جس پروگرام کو دیکھ رہی ہیں, جہاں تک یہ بات پہنچ رہی ہے, ہم عرض کریں گے کہ یہ بہنیں اور بیٹیاں یہ کس رسول کی امت کا حصہ ہیں. وہ رسول اللہ علیہ الصلاۃ والسلام جن کے بارے میں حدیث میں آتا ہے کہ آپ ایک پردہ کرنے والی کنواری لڑکی سے بھی زیادہ حیا کرنے والے تھے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. بی بی فاطمہ الزہرا نے فرمایا تھا, میرا جنازہ اٹھانا تو رات کی تاریکی میں اٹھانا, اتنا پوشیدہ انہوں نے اپنے آپ کو رکھا تھا. یہ بھی یاد رکھیے کہ ہر قیمتی شے کو چھپا کر رکھا جاتا ہے, اور اللہ کا دین ہر عورت کو قیمتی قرار دیتا ہے اور اس کو پوشیدہ رہنے کی تلقین کرتا ہے. جنتی عورتیں یا حوریں بھی پردوں میں ہوں گی, پتہ ہے حور مقصورات فی الخیام, سورہ رحمان کے آخر میں ہے نا, سورہ رحمان کی تلاوت تو کر لیتے ہیں, وہاں ترجمہ بھی تو پڑھے. وہ جو حوریں ہوں گی جنت کی خوبصورت عورتیں, وہ بھی خیموں میں اور پردوں میں ہوا کریں گی. تو پردے کی صفت تو جنتی عورتوں کی صفت ہے. آج جو عورت پردے کا اہتمام کر رہی ہے, کل انشاءاللہ جنت میں بھی ہوگی. اور ہاں ناز کرام, ہماری بیٹیاں اور بہنیں تو یا اس امت کی عورتیں تو فرانس میں جہاں نقاب پر پابندی ہے وہاں بھی نقاب کر رہی ہیں, اور فرانس کے بزنس کمیونٹی کے مسلمانوں نے یہ ایک فنڈ بنا دیا کہ جتنی مرتبہ کسی عورت کو نقاب پر جرمانہ ہوگا ہم اس فنڈ سے پے کریں گے. اور آپ کو پتہ ہے فرانس میں نقاب پر پابندی ہے, وہاں عورتیں نقاب کر رہی ہیں, تو کیا مسلمان معاشروں کی مسلمان عورتیں پردے کا اہتمام نہیں کر سکتی؟ سوال یہ ہے آج ہماری ان بہنوں اور بیٹیوں کے لیے رول ماڈل کون ہے, ناچنے کودنے والیاں اور مشرق اداکارائیں اور ایکٹریسز, یا ہماری ان بیٹیوں اور بہنوں کے لیے رول ماڈل ہوں گی سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا, سیدہ حفصہ رضی اللہ تعالی عنہا, اور سیدہ فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا؟ کل ہماری بہنیں بیٹیاں کس کے ساتھ اپنے آپ کو کھڑا دیکھنا چاہتی ہیں, بے حیا عورتوں کے ساتھ اللہ معاف رکھے, یا امت کی ماؤں کے ساتھ,
اور نبی علیہ الصلات والسلام کی بیٹیوں کے ساتھ، اور حکم پردے کا اللہ کا ہے، اللہ اور اللہ کے پیغمبر کی حکم کی پاسداری نہ کرنا یہ جرم ہے، اور ایسے جرائم جب اللہ اور اللہ کے پیغمبر کی نافرمانیاں ہوں تو یہ جرائم جہنم کی آگ کی طرف لے جانے والے ہیں، اللہ تعالی ہم سب کی جہنم کی آگ سے حفاظت فرمائے۔ ناظرین کرام، الحمدللہ سوالات ان کے جوابات آپ کے خدمت میں پیش کیے گئے، پروگرام کے آخری لمحات میں آخری مختصر سیگمنٹس کو شامل کرتے ہیں۔ اس زمن میں سب سے پہلے قرآنی معلومات کا نقطہ پیش خدمت ہے، آئی اسکرین پر ملاحظہ فرمائیے گا۔ لکھا ہے سورۃ البقرہ کو قرآن کریم کی چوٹی کہا گیا ہے، چوٹی پہاڑ کی کیا ہوتی ہے؟ چوٹی، ہل ٹاپ، ٹاپ ہوتا ہے نا، تو پورے قرآن کا کلائمکس اور نقطہ عروج کیا ہے؟ وہ ہے سورۃ البقرہ، اور اس میں شریعت کے بہت سارے احکامات عطا ہوئے، اور یہ اللہ کے پیغمبر علیہ السلام نے ذروۃ السلام قرآن کی چوٹی کہا سورۃ البقرہ کو۔ اس کے بعد ناظرین کرام حاصل مطالعہ کی طرف چلتے ہیں، ان باتوں کا ایک خلاصہ یا ریکیپ جو تفصیل سے تشریح میں باتیں آ چکی ہیں۔ پہلی بات حاصل مطالعہ کے حوالے سے، قصاص میں زیادتی کرنے کی ممانعت، بدلہ لے سکتے ہیں مقتول کے ورثہ لیکن بدلہ لینے میں زیادتی نہیں کریں گے، مثلا تڑپا کر مارنا، قتل کرنا تو اس کے ٹکڑے کر دینا یا جلا کر مارنا، زیادتی کی اجازت نہیں۔ اگلا نقطہ حاصل مطالعہ میں، یتیم کے مال کی اس وقت تک نگرانی کی جائے جب تک کہ وہ شعور کی عمر کو نہ پہنچ جائے۔ اور آخری نقطہ حاصل مطالعہ میں، ناپ تول میں پورا پورا دینا انجام کے اعتبار سے بہتر ہے، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ ناظرین کرام، اس کے بعد جائزے کی طرف چلتے ہیں۔ جائزہ کیا ہوتا ہے؟ سیلف اسسمنٹ۔ پکی بات ہے؟ چلیے، تین سوالات آج بھی ہیں۔ پہلا سوال، کیا ہم قتل کی روک تھام کے احکامات شریعت کے نفاذ کے لیے فکر مند ہیں؟ دوبارہ پڑھ دیتا ہوں، ذرا لمبا جملہ ہو گیا۔ کیا ہم قتل کی روک تھام کے احکامات شریعت کے نفاذ کے لیے فکر مند ہیں؟ اللہ نے شریعت پڑھنے کے لیے فقط نہیں دی، کتابوں میں چھاپنے کے لیے فقط نہیں دی، اللہ نے شریعت نفاذ کے لیے دی ہے، اور پاکستان جیسا اسلامی ملک ہو، مسلمانوں کا ملک ہو، تو ہمیں اور فکر مند ہونا چاہیے کہ کیا اللہ کے احکامات یہاں پر نافذ ہیں کہ نہیں۔ ایک ایک بندہ 150 بندوں کو مار ڈالے، اس قدر ظلم، اور اللہ کے حکم کے قصاص پر عمل درآمد کرو تو تمہاری زندگیاں بچیں گی۔ 150 بندہ مار دیا، 100 بندہ مار دیا، کو پوچھنے والا نہیں۔ انا للہ و انا الیہ راجعون، ہمیں سوچنا چاہیے اللہ کی شریعت کے بارے میں۔ میں عام آدمی ہوں، ہم عوام ہیں، ہم بھی سوچیں، سیاستدان ہوں، ذمہ دار حکمراں ہوں، وہ بھی سوچیں، اللہ نے شریعت نفاذ کے لیے دی ہے، کل اللہ کے سامنے ہم نے کھڑا ہونا ہے، کیا جواب دیں گے؟ جائزے کے طور پر دوسرا سوال، کیا ہم یتیموں کے ساتھ حسن سلوک کرتے ہیں؟ اگر میسر ہے خاندان میں کوئی تو کفالت کیجئے، سرپرستی کیجئے، کچھ بہتر سلوک کیجئے، اور نہیں تو ایسے ادارے قائم ہو چکے ہوں گے کچھ علاقوں میں، اپنے بچوں کو لے جا کر ان بچوں کے ساتھ کبھی وقت گزار لیجئے، اور کبھی عید کا موقع ہے تو ان کے لیے کوئی گفٹ لے جائیے، اور کچھ اس ادارے میں جہاں جینوئنلی واقعتاً یتیموں کی کفالت کا اہتمام ہو وہاں جا کر کچھ کنٹریبیوشن بھی دے دیجئے، تو انشاءاللہ یتیم کے ساتھ اس نے سلوک کا اجر کچھ نہ کچھ ہمیں بھی ملے گا۔ آخری سوال ہے جائزے کے طور پر، کیا ہم ناپ تول میں انصاف کو ملحوظ رکھتے ہیں؟ چاہے وہ دکان پر بیٹھے ہوئے لوگ ہوں یا عام رویوں کے معاملات ہوں، کیا ہم ناپ تول میں انصاف کو ملحوظ رکھتے ہیں؟ بہت غور طلب بات ہے، اللہ تعالی ہمیں ان احکامات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین آمین۔ ناظرین کرام، پروگرام کے بالکل آخر میں آخری دو باتیں شامل کرتے ہیں، اور اس زمن میں گزشتہ سوال کا جواب پہلے پیش خدمت ہے۔ سوال ہم نے آپ کے سامنے پیشتر رکھا تھا، کس صورت میں ذکر ہے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، بس اسی کو کارساز بناؤ؟ تین آپشنز دیے گئے تھے، سورۃ القلم یا سورۃ المزمل یا سورۃ الدہر۔ درست جواب ہے سورۃ المزمل، آیت نمبر 9، لا الہ الا ہو فاتخذہ وکیلا، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، کارساز اسی کو بناؤ۔ کل اختیار کس کے پاس؟ تو امیدیں کس سے رکھنی چاہیے؟ اللہ سے۔ خوف بھی کس کا ہونا چاہیے؟ توکل اور اعتبار اور اعتماد بھی کس پر ہو؟ اللہ پر۔ اسی کو وکیل بناؤ، کارساز بناؤ۔ آج کا سوال نوٹ کیجئے گا، آج کا سوال ہے، کس صورت میں ذکر ہے کہ اپنے رب کی بڑائی کرو؟ کس صورت میں ذکر ہے کہ اپنے رب کی بڑائی کرو؟ تین آپشنس آج بھی ہیں، سورۃ الملک یا سورۃ الجن یا سورۃ المدثر۔ سورۃ الملک یا سورۃ الجن یا سورۃ المدثر، دوست جواب اگلے پروگرام میں آپ سے شیئر کریں گے۔ اور ناظرین کرام، اسی کے ساتھ پروگرام کا وقت ہوا مکمل، اور آپ سے چاہیں گے اجازت۔ آپ تمام ساتھیوں کا بھی بہت شکریہ، اللہ آپ کے علم، اخلاص اور عمل میں مزید ترقی عطا فرمائے۔ ناظرین کرام، ہم سب کو، ہمارے قاری صاحب کو، ہماری پوری ٹیم کو، تمام تعاون کرنے والوں کو، اور تمام مسلمانوں کو اپنی دعا میں یاد رکھیے کہ اے اللہ اپنا ہی ہمیں محتاج بنا، اور مخلوق اور محتاجوں کی محتاجی سے ہم سب کی حفاظت فرما۔ آمین یا رب العالمین۔
وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دعا آخر میں یہی ہے کہ میری عزت کے لیے کافی ہے کہ میں تیرا بنتا ہوں میرے مولا، اور میرے فخر کے لیے کافی ہے کہ تو میرا پروردگار ہے۔ تو بالکل اسی طرح ہے جس طرح میں چاہتا ہوں، مجھے بھی اسی طرح بنا دے جس طرح تو چاہتا ہے۔